भाइयों का कि आप जो है वो शॉर्ट नोटिस पे यहाँ पे लेके आए। मैं इब्तदा में मैं रात सियालकोट पहुँचा हूँ और परसों में मैं 4-5 दिन से मैं मुल्क से बाहर था। परसों दोपहर को मैं वापस आया हूँ। मैं रात आया तो मुझे यहाँ पे मालूम हुआ कि PTI के रहनुमाओं के घरों के ऊपर जो है पुलिस ने रेड की हैं और वहाँ पे चादर और चारदीवारी की जो बेहुरमती हुई है, ख्वातीन के साथ जो है वो गुस्ताखी की गई है और ख्वातीन का जो एक तकद्दुस है हमारे माशरे में उसको बरकरार नहीं रखा गया। मैं पिछले 32-33 साल से शहर से सियासत कर रहा हूँ, आप लोगों की मेहरबानी की वजह से। उससे पहले 40-45 साल मेरे वालिद साहब ने सियासत की है यहाँ से। हमारी सियासत में कहीं भी इंतकाम का लफ्ज़ जो है ना वो हमारी सियासत की डिक्शनरी में मौजूद नहीं और मैं ज़ाती तौर पे शर्मिंदा हूँ। मुझे रात ये सारा सिलसिला पता लगा जब मैं यहाँ पे आया हूँ। वीडियो आई हुई थी, मैं समझ रहा था कि वो वीडियो जो थी वो कमांडर साहब के घर की हैं, लेकिन जब बाद में मुझे पता लगा तो मैं ज़ाती तौर पर शर्मिंदा हूँ और जितनी भी मजम्मत की जाए इन चीज़ों की वो कम है। मैं उन तमाम फैमिलीज़ का जिनकी जो है तकद्दुस जो है मजबूर हुआ है उनसे माफ़ी का खासदार हूँ और उनके घरों में भी जो है माफ़ी मांगने के लिए जाने के लिए जा रहे हैं, लेकिन मुझे इस चीज़ का कतई तौर पर कोई इल्म नहीं और मेरी सियासत की लुफ्त में ये बात कतई तौर पर नहीं है कि मैं अपने सियासी मुखालफिन को, चाहे वो इक़्तिदार में हों चाहे वो इक़्तिदार में ना हों या मैं इक़्तिदार में हूँ या ना मैं इक़्तिदार में ना हूँ, किसी किस्म की ज़ातियात पे मबनी जो है सियासत करें। सियासी मुखालफत में जो है वो हम बहुत ज़्यादा ज़बानी बातें तो करते हैं, असेंबली के फ्लोर पे भी करते हैं, जलसों जुलूसों में तकरीरें भी करते हैं, लेकिन कभी हदूद जो है वो क्रॉस नहीं की जो हमारे खिलाफ क्रॉस की जाती रही है। अगर हमारे साथ कुछ हुआ है तो वो भी इस बात की जस्टिफिकेशन नहीं है, वो भी इस बात का जो है हमें हक नहीं देता कि हम किसी के साथ जाती हैं। तो मैं उस्मान डार साहब की वालदा से या किसी और जो साथी हैं यहाँ पे हमारे सियासी बरादरी से जिनका ताल्लुक है, उनके घर कोई इस किस्म का वाक़या हुआ है तो उनकी वालदा मेरी बहन है, एक मोहल्ले में हमारी सारी ज़िंदगी गुजरी हुई है, रिश्तेदारियाँ हैं, बरादरी है, तो मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि इस किस्म का बिहेवियर जो है, इस किस्म का जो है वो जो है सलूक जो है रवा रखा जाएगा। ये इंतज़ामिया ने या पुलिस ने जो कुछ किया है उनका तो कुछ नहीं जाता, लेकिन मेरे लिए जो है ये बायस शर्म और बायस जो है ना एक नज़ामत है। तो मैंने एक दफ़ा फिर कहूँगा कि अगर मुझे इजाज़त उन्होंने दी तो मैं उनके घर भी जाके ख्वातीन से जो है बहनें हैं, बेटियाँ हैं, उनसे जाके माफ़ी का जो है ना मैं खासकार हूँ। तो मैं शुरू में इब्तदा में ये बात करना चाहता था, मैं इस शहर में इस किस्म की किसी भी इस किस्म की रवायत की बुनियाद रखने के खिलाफ हूँ। कतई तौर पर सियासत में कहीं भी, ये हमारे शहर में कहीं भी हमारी सियासत में बहुत सी हदूद क्रॉस हुई हैं। मैं उनको इस वक्त बता के जो है मैं ये अपनी जो मैंने एक अपॉलॉजी की है या मादरत की है उसका असर जो है ज़ाहिर नहीं करना चाहता, लेकिन बहुत सी हदूद क्रॉस हुई हैं पिछले 5-6 साल की सियासत के अंदर। अल्लाह ताला हम सबको, खुसूसन सियासी बरादरी को और बाकी कौम को भी जो है इस बात की हदायत दे कि हम जो है एक डिसेंसी की, एक महज़्ज़ब माशरे की जो एक हदूद होती हैं उनको ऑब्जर्व करें, उनका एहतराम करें और चादर और चार दीवारी के जो लवाजमात हैं या रिक्वायरमेंट्स हैं उनको ऑब्जर्व करें।
میں یہ کسی سیاسی بنیاد کے اوپر یہ بیان نہیں دے رہا یا کسی سیاست قطعی طور پہ میں ذاتی طور پہ شرمندہ ہوں اور میں ندامت محسوس کر رہا ہوں. اس کی وجہ سے جو ہے میں بیان دے رہا ہوں. سیاست کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. میرے سیاست کے سے پہلے ان تمام خاندانوں کے ساتھ جو ہے ذاتی تعلقات رہے ہوئے ہیں اور میں ان کی خواتین کا اپنے گھر کی اپنے خاندان کی خواتین کی طرح ان کا احترام کرتا ہوں. باقی آپ نے چند روز سے یا اس سے پہلے جو عدالتی معاملات چل رہے ہیں، میں نے اسمبلی میں بھی فلور کے اوپر تقاریر میں بھی ان کا ذکر کیا ہے. کل میرا خیال ہے دوپہر کو یا پرسوں جو ہے میں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی ہے ادھر اسلام آباد میں، اور وہ اس پریس کانفرنس میں بھی میں نے ان معاملات کو جو ہے دیکھیں آج سے 2018 میں یا 17 میں جب میاں نواز شریف کے خلاف جو ہے ایک ایجنڈے کے اوپر عمل درآمد شروع ہوا تو اس کے سہولت کاری میں اسٹیبلشمنٹ بھی شامل تھی اور اس کے ساتھ جو ہے عدلیہ بھی شامل تھی. عدلیہ اور اسٹیبلشمنٹ کا گٹھ جوڑ تھا، جوائنٹ وینچر تھا کہ میاں نواز شریف کو سیاست سے ایلیمنیٹ کرنا ہے، اس کی سیاست جو ہے ختم کرنی ہے. الحمدللہ وہ سیاست سے ایلیمنیٹ نہ ہوا، لیکن وہ تمام کردار جو اس سازش میں شامل تھے، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ میں تھے یا وہ عدلیہ میں تھے، آج وہ کہاں ہیں؟ آج وہ رسوا ہو رہے ہیں. اپنی عزت بچانے کے لیے جو ہے مختلف جو ہے وہ ایکسپلینیشن دے رہے ہیں، مختلف جو ہے توجیہ دے رہے ہیں، مختلف جو ہے وہ جو ہے اس کی وجہ بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور نواز شریف کی آج بھی سیاست اللہ کے فضل سے آج بھی اس کا بھائی جو ہے وزیر اعظم ہے اس ملک میں. تو یہ وقت ایک جیسا نہیں رہتا. آپ عدالت میں ملزم پیش ہو رہا ہے، ملزم عمران خان ہو یا میں ہوں یا کوئی اور کوئی جیب کترا ہو یا کوئی بھی ہو، آپ اس کو خوش آمدید کہیں. عدالت عظمیٰ کا چیف جسٹس کے کہ آپ کو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی، اٹھ کے جفے مار لو، اٹھ کے جفے مار لو کہ آپ کو دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی اور ساتھ اس کو وش یو گڈ لک. جب عدالت کے وش یو گڈ لک، اس عدالت سے آپ کس طرح، اس جج سے آپ کس طرح انصاف کی توقع رکھ سکتے ہیں جب وہ ملزم کو کہہ رہا ہے کہ وش یو گڈ لک اور اس کو دیکھ کے کہہ رہا ہے خوش خوش، اور پھر کہہ رہا ہے کہ 8-10 بندے بھی ساتھ لے جائیں، گپ شپ ماریں، اس کے بعد سو جائیں اور نال لوری کا بھی بندوبست کرتے ہیں، نہیں کہ لوریاں دینے والے بھی نال کو بھیج دینا. یہ ہمارے جو اعلیٰ ترین جو عہدہ ہے ہماری عدلیہ کا، اس کا یہ حال. اور اس کے بعد جس قسم کی ریلیف اس کو مل رہی ہے، کاش عدلیہ ہمیں بھی اس قسم کی ریلیف ملتی. اگر یہ انصاف ہے تو اس وقت انصاف کہاں تھا جب ہم عدالتوں میں پیش ہوتے تھے، یا نواز شریف عدالتوں میں پیش ہوتا تھا، یا اس کی بیٹی عدالتوں میں پیش، جب اس کو جیل کے اندر سے وہ باپ کو ملنے گئی ہے وہاں سے گرفتار کیا جاتا ہے. پورے خاندان کو جو ہے عدالتوں میں انہوں نے بلا لیا. میرے خاندان کے 2 افراد، میرا بیٹا اور میری بیوی، یہاں پہ دونوں جو ہے عدالتوں میں جاتے تھے. آج سے 2 مہینے پہلے تک جاتے رہے ہیں. میاں شہباز شریف کی بیٹیوں گھروں کا محاصرہ کر لیا. پولیس جو ہے وہاں پہ پہنچ گئی، وہاں پہ ان کے اوپر مقدمات بنائے گئے. زرداری صاحب کی ہمشیرہ کا اس کو جو ہے نظر بند کیا گیا. زرداری صاحب کو تمام سیاسی مخالفین کے اوپر 4-5 سال جو ہے تحریک انصاف کی حکومت میں جو کچھ ہوا ہے وہ لوگوں کی یادوں میں محفوظ ہے. اور آج جو ہے جو جورسپروڈنس ہے وہ نیا لکھا جا چکا ہے. آج عدلیہ اور قوانین جو ہیں وہ نئے اس کی اپلیکیشن ہو رہی ہے کہ ایک شخص کو بلینکٹ ضمانتیں کہ آپ کے ذہن میں جو مقدمہ ہے سوچا بھی جو ہے آپ نے اس کے اوپر بھی ضمانت ہے. یہ کون سا انصاف ہے؟ یہ کون سی عدالتیں ہیں؟
ہم نے اللہ تعالیٰ نے آپ لوگوں کی وجہ سے پاکستان کی عوام نے ہمیں پارلیمنٹ میں بھجوایا ہوا ہے. پارلیمنٹ جو ہے اس ساری چیزوں کا سدباب کرے گی. اگر پارلیمنٹ کی ٹیریٹری پہ یا پارلیمنٹ کی جو حدود ہیں ان کا ٹریس پاس ہو رہا ہے, تجاوز ہو رہا ہے, ایگزیکٹو کی جو تجاوز ہو رہا ہے اس کی ٹیریٹری پہ, یہ ٹرائیکاٹمی جو ہے آئین ہمارے کی بنیاد ہے کہ 3 جز جو ہیں حکمرانی کے, ان کے اندر جو ہے پاور کی ڈسٹریبیوشن ہوئی ہوئی ہے. اس میں عدلیہ ہے, انتظامیہ ایگزیکٹو ہے اور پارلیمنٹ ہے. اگر ہماری ٹیریٹری کے اوپر انکروچمنٹ ہو رہی ہے, تجاوز ہو رہا ہے, ٹریس پاسنگ ہو رہی ہے, تو پارلیمنٹ آئین کے مطابق جو ہے تمام جو ہے اس کی ٹیریٹری کی حفاظت کرے اپنی, اور ایگزیکٹو جو ہے پارلیمنٹ کو جواب دہ ہے. پارلیمنٹ جو فیصلے کرے گی ایگزیکٹو ان کو جو ہے اوبے کرے گی. ایگزیکٹو جو ہے یہی جس کی سربراہ جو ہے وزیر اعظم ہے, وہ پابند ہے آئین کے مطابق پارلیمنٹ جو بھی فیصلہ کرتی ہے اس کی پابندی کرے. ہمیں اپنی آئینی پاورز کا, اپنی حدود کا علم ہے اور اس کو ہم پوری طرح ایکسرسائز کریں. اگر عدلیہ نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ وہ صرف ایک کیا کہتے ہیں ون مین شو یا ون انسٹیٹیوشن شو ہے, تو یہ نہیں ہے. اس ملک کی حکمرانی میں بہت سے اجزاء ہیں. یہ تو آئین نے 3 دے دیے ہوئے ہیں, لیکن اسٹیبلشمنٹ بھی یہاں پہ جہاں پہ 36-37 سال حکمرانی کی ہوئی ہے انہوں نے. اسٹیبلشمنٹ نے یہ پروجیکٹ جو ہے عمران خان کا اسٹیبلشمنٹ نے لانچ کیا ہوا ہے. کوئی الزام میاں نواز شریف کے خلاف نہیں ملا. بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کے اوپر اس کو ڈسکوالیفائی کیا گیا, تاحیات ڈسکوالیفائی کیا گیا. ایک لیفٹیننٹ کرنل, ریٹائرڈ لیفٹیننٹ کرنل جو ہے وہ عدلیہ کو جا کے احکامات دیتا تھا اسٹیبلشمنٹ کے کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور آپ نے یہ کرنا ہے, اور دوسرے دن وہی ہوتا تھا. ایک دن عدالت کہتی تھی کہ یہ پٹیشن انٹرٹین نہیں ہو سکتی, دوسرے دن اسی پٹیشن کے اوپر جو ہے بندہ ڈسکوالیفائی ہو جاتا تھا. ریکارڈ کی بات ہے, میں کوئی ہوائی بات نہیں کر رہا, ریکارڈ کی بات ہے. ایک لیفٹیننٹ کا مجھے اس کا نام بھی پتا ہے, میں اس کو ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں. جب FATF کی اور عاملہ کی اینٹی منی لانڈرنگ کی لیجسلیشن ہوئی تو وہ ISI کی طرف سے جو لوگ تھے ان میں وہ بھی شامل تھا. تو اس ملک کو جو اس وقت ہمارے حالات ہیں, جو اس وقت ملک کے جو معاشی حالات ہیں, دگرگوں ہیں. ایک برباد معیشت جو ہے ہمیں ملی, اور آپ دیکھ لیں کہ پچھلے 1 سال کے اندر جب سے یہ اپوزیشن میں آیا, کیا کیا اس نے کہا, کیا ان باتوں کے اوپر آج کھڑا ہے. کل رات اس نے آرمی چیف کا نام لے کے, دوسرے جو عہدیدار ہیں ہماری افواج کے ان کا نام لے کے اس نے جو باتیں کی ہیں, ایک سابق وزیر اعظم کو یہ مناسب نہیں. جب یہ وزیر اعظم جو تھا, جب یہ خود وزیر اعظم تھا, تو اسٹیبلشمنٹ کو اس نے اپنا جو ہے چیف آف سٹاف کو, اس وقت آرمی چیف کو جو ہے اپنا ان کو ولدیت دی ہوئی تھی, بلدیت کے حقوق دیے ہوئے تھے. آج اگر اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے یا اسٹیبلشمنٹ آئین کے تحت اپنا کردار ادا کر رہی ہے تو اس کو اعتراض ہے. ساتھ کہتا ہے میرا ٹیلی فون نہیں اٹینڈ کرتا, ساتھ کہتا ہے یہ, ساتھ ترلے کرتا ہے, ساتھ پیغامات بھجواتا ہے, اور آرمی تنصیبات پہ حملہ ہوا ہے لاہور میں, پنڈی میں, دوسری جگہوں پہ. ہم نے اپنے دشمن کو یہ اپرچونٹی پرووائڈ کی ہے کہ وہ ہمارا مذاق اڑائے. جو 75 سال میں ہمارا دشمن جو ہے اس سرحد کے اوپر, آج سے یہاں سے 15 کلومیٹر دور جو ہے, 20 کلومیٹر دور جو ہے
وہ جو وہ نہیں کر سکا وہ عمران خان اور عمران خان کے حواریوں نے کیا اس ملک کے اندر. اس کا بھانجا جو ہے وردی پاک فوج کی وردی جو ہے ایک ڈنڈے پہ لہراتا تھا ٹرک. آپ نے بھی دیکھا ہوگا, میں نے بھی دیکھا, ساری دنیا نے دیکھا. اس کا گھر لوٹ لیا. 4 سال عمران خان لوٹتا رہا اس ملک کو, اور اب اس کے حواری جو ہے لوگوں کے گھر لوٹ رہے ہیں. آپ اداروں پہ حملہ آور ہوں اس لیے کہ وہ آپ کے مفادات کا تحفظ نہیں کرتے, اس لیے کہ وہ آپ کو اقتدار نہیں لے کے دیتے دوبارہ, اس لیے کہ وہ آپ کی پشتپناہی نہیں کرتے. یہ بات جو ہے یہ برداشت نہیں کی جائے گی. آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالی پورے ریزالو کے ساتھ جو ہے ہم اداروں کا بھی دفاع کریں گے, پارلیمنٹ کا بھی دفاع ہوگا, اور آج جو سہولت کاری جو ہے عدلیہ کا ایک حصہ جو ہے وہ پرووائڈ کر رہا ہے ان کو, اس کا بھی آئین اور قانون کے مطابق جو ہے اس کا بھی کوئی انشاءاللہ تعالی جو ہے پارلیمنٹ ایک ادارہ ہے, سب سے مقتدر ادارہ ہے آئین کے تحت, وہ اس کا جواب دے گی. لیکن آپ حساب لگائیں کہ یا تحریک طالبان پاکستان GHQ کے حملہ کرتی ہے یا تحریک انصاف کرتی ہے. ایک گھر کے اندر اس کی چادر اور چار دیواری کا تقدس نہیں تھا صرف اس لیے کہ وہ فوجی تھا. اس کے گھر کے اندر داخل ہوئے اور جس طرح لوٹ مار کی, اور باقاعدہ ان کی لیڈرشپ جب یہ کہتا ہے کہ میں نے نہیں کہا, اس کا باقاعدہ ویڈیو پیغام جو ہے نشر ہوا ہے پہلے, ایک دن پہلے. اس نے ہدایات دی ہیں عمران خان نے, اس نے وائلنس جو ہے اس کی باقاعدہ اس کو پریچ کیا ہے, وائلنس کی ان کو جو ہے انسٹرکشنز دی ہیں کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور آپ نے یہ کرنا ہے. کل تک جو مائی باپ تھے ادارے ان کے ISI اور پاکستان پاک فوج جو ہے, آج ان پہ حملہ آور ہوتا ہے, ان کے گھروں پہ حملہ آور ہوتا ہے, ان کے دفاتر پہ حملہ آور ہوتا ہے, شہداء اور غازیوں کی جو ہے یادگاروں ان پہ حملہ آور ہوتا ہے, جو ہمارے قوم کے نشان ہیں, جو قوم کی یادگاریں ہیں, قربانیوں کی یادگاریں ہیں, ان پہ حملہ آور ہوتا ہے. اور عدلیہ کے چند جج جو ہے اس کو سہولت کاری کرتے ہیں, اس کو پناہ دیتے ہیں. قانون کے مطابق نہیں, اپنی مرضی کے مطابق. کہاں گیا وہ قانون جب میاں نواز شریف پیش ہوتا تھا, جب وہ ثاقب نثار اور کھوسا کے سامنے پیش ہوتا تھا, یا دوسرے جو جج تھے ان کے سامنے پیش ہوتا, کہاں تھے وہ قوانین؟ میں نے آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کو انسٹرکشن ایک لیفٹیننٹ کرنل جا کے دیتا تھا. میں اس کا نام بھی جانتا ہوں, میں اس کو ذاتی طور پہ جانتا ہوں. میں پھر اس بات کا جو ہے ریپیٹ کر رہا ہوں. ساتھ جو ہے وہ ترلے کر رہے ہیں, اور وہ سپریم کمانڈر جو ہے پاکستان آرمی کا, پاکستان کی افواج کا سپریم کمانڈر ڈاکٹر عارف علوی جو ہے, اس کو بھی شرم آنی چاہیے کہ اس نے فوج کے دفاع میں جب جس طرح حملے ہوئے ہیں ایک لفظ اس کے منہ سے نہیں نکلا. وہ 12-15 بندے کی روٹی لائے کے ریسٹ ہاؤس ہی پہنچ گئے. ان کے لیے آئین قانون ہر چیز جو ہے اس ملک کی سالمیت جو ہے ہر چیز جو ہے وہ عمران خان کے حوالے سے ہے. حوالہ یہ ملک نہیں ہے, حوالہ پاکستان نہیں ہے, حوالہ قوم نہیں ہے, اس کی سالمیت نہیں ہے اس ملک کی. ان لوگوں کے لیے حوالہ عمران خان اور اس کا اقتدار ہے. 1 سال ہوا ہے اس کو اقتدار سے نکلے ہوئے, اور آپ حال دیکھتے ہیں اس کا. اور کل پھر لنگڑانا شروع کر دیا اس نے. عدالت میں جب گیا ہے سپریم کورٹ میں, کسی نے دیکھا ہے؟ آپ میڈیا کے لوگ ہیں, کسی نے دیکھا ہے اس کو لنگڑاتے ہوئے؟
اس کا میڈیکل ہوا ہے، آپ میڈیکل رپورٹ جو ہے اس کی دیکھ لیں، اس کو کوئی زخم ہے یا نہیں ہے، یا اس کے خون میں کس چیز کے اثرات پائے جاتے ہیں. وہ بھول جاتا ہے کسی وقت کہ میں نے لنگڑانا ہے، پھر صحیح چلنا شروع کر دیتا ہے، پھر یاد آتا ہے پھر لنگڑانا شروع کر دیتا ہے. میں نے یہ آپ کی خدمت میں عرض کرنی تھی، اور میں نے شروع میں جو یہاں پہ جو 2-3 واقعات ہوئے ہیں ان کی مذمت کرنی تھی، ان میں اپنی شرمندگی اور اپنی جو ہے ندامت کا اظہار کرنا تھا، اور ساتھ جو پچھلے 2-4 روز یا اس سے پہلے جو ہے ایک جو ٹریٹمنٹ دی جا رہی ہے ایک ترجیحی بنیادوں کے اوپر، ایک بندے کو عمران خان کو سپانسر کیا جا رہا ہے، اس کی کفالت کی جا رہی ہے. میں نے اس کے اوپر آپ سے بات کرنی تھی. آپ مجھ سے کچھ سوال کرنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ. سے متعلق دوبارہ جو بڑھا ہے عمران خان صاحب کا، کیا اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی کرنے جا رہی ہے حکومت؟ جی ضرور کاروائی ہوگی. یہ اگر کسی حدود کا پاس نہ عدلیہ میں جو افراد ہیں اس کو جو صورت کاری کر رہے ہیں، جو اس کی کفالت کر رہے ہیں، نہ ان کو حدود کا کوئی پاس ہے، اور نہ کوئی حدود کا پاس جو ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو عمران خان سے لے کے نیچے تک وہ آپ نے دیکھ لیا ہے، جو آج سے 2-4 روز تک جو ہے واقعات ہوئے ہیں. اس صورتحال میں جو ہے جو یہ بیہیویئر یا جو رد عمل یا جو طریقہ کار جو ہے یہ اپنا رہے ہیں، تو پھر جو ہے ان کو ان کی زبان میں ان کے طریقے سے جو ہے جواب دینا جو ہے مناسب ہے. یہ کہ پی ڈی ایم جانچ کرنے جا رہی ہے، دھرنا دینے جا رہی ہے سپریم کورٹ کا، مطالبہ کیا ہوگا؟ کیا مطالبہ لے کے جا رہے ہیں؟ ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ عدلیہ بنے، جو آئین کہتا ہے وہ اس کے مطابق چلے، سہولت کاری چھوڑے. آپ دیکھیں کہ 2 جج ساتھ بیٹھے ہوتے کو بولنے نہیں دیا جا رہا، تو صدقے واری جا رہے ہو رہے تھے. ان کے جو دائیں بائیں 2 ججز بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے بھی سوالات کیے نا، آپ نے بھی سنے ہوں گے، میں نے بھی سنے. تو ان حالات میں جو ہے تو پھر اگر خدا نخواستہ انارکی یا کیاس ہوتا ہے تو اس کی ذمہ داری جو ہے عمران خان اور اس کے سہولت کاروں پہ آتی ہے. صاحب یہ ڈیورنگ ریمانڈ سے 2 روز بعد عمران خان صاحب کو جس طرح عدالت میں جا کے ریلیف دیا گیا ہے، اور اس کے بعد جس وقت 12 گھنٹے تک 11-12 گھنٹے تک عدالت کے کمرے میں بیٹھے رہے ہیں، تو بعد میں انہوں نے آخر کا 15 منٹ کا الٹیمیٹم دیا. انہوں نے کہا جی کہ میں 15 منٹ کا ٹائم دیتا ہوں، سارے راستے کلیئر کر دیں، اور 15 منٹ بعد سارے راستے بھی کلیئر ہو گئے. آیا کوئی اور کھچڑی تو نہیں پک رہی، اور اس کے کردار کون سے ہیں جو کھچڑی پک رہی ہے؟ اگر کھچڑی کوئی نہیں پک رہی. میں نے وہ ان کا جو میسج چلا ہے میں نے وہ سنا ہے، میں نے وہ دیکھا ہے. مجھے نہیں معلوم کہ ان کو 2 یا 3 گھنٹے وہ جس طرح وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے یہاں بٹھایا ہوا ہے، مجھے ریلیز نہیں کر رہی. ریلیز ان کو کر دیا گیا ہے. عدالتی احکامات جو ہیں وہ کلیئر تھے اس بارے میں، تو ان کو اس کے مطابق جو ہے ریلیز کر دی گیا ہے. وہ اپنے گھر پہنچ گئے ہیں. ہمیں جو ہے ہمارے ریلیز آرڈر جو ہے وہ پورا دن جو ہے بعض کا 2 دن جو ہے پہنچنے ضمانتیں ہو جاتی تھی. 3 دن بعد جو ہے ضمانت کے 3 دن بعد جا کے رہائی ہوتی تھی. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. 3 دن بعد رہائی. 3 میرے کیس میں 3 بینچ ٹوٹے تھے. جج جو تھے وہ معذرت کر لیتے تھے کہ ہم نے کیس نہیں سننا، اس کی ضمانت ہے. اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے جنہوں نے میرے کیس سنا اور انصاف کیا مجھے. وہ بھی اسی عدلیہ اور اس کی وجہ سے اس عدلیہ کی جو عزت ہے وہ انہی لوگوں کی وجہ سے جو قانون اور آئین کی سربلندی کے لیے جو ہے فیصلے کرتے ہیں، اپنی ذاتی پسند اور اپنی ذاتی خواہشات کے مطابق فیصلے نہیں کرتے. اور جس طرح آپ نے کہہ رہے کہ حساس مارکر کو نشانہ بنایا گیا پی ٹی آئی کی جانب سے، کیا پی ٹی آئی جماعت کو کالعدم قرار بھی دیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں یہ چیز جو ہے کالعدم قرار دینے والی جو ہے ماضی میں تو یہ کوئی اس کا کوئی سیاسی یا قانونی جو ہے اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہوا. ہماری تاریخ بتاتی ہے. لیکن اگر حکومت کنسیڈر کرے اس چیز کو
तो इस एक ऑप्शन मौजूद है, लेकिन मैं तो अपना ज़ाती जो है वो दे रहा हूँ कि कोई इसका कोई माजी में जो है कोई इफेक्ट नहीं हुआ। तमाम पार्टी पाकिस्तान की जो है किसी न किसी वक्त में जो है उनके ऊपर बैन लगा। ऐसा आपने फरमाया था कि को एनआरओ दिया जा रहा है, ये क्या इमरान खान को एनआरओ को दिया जा रहा है? ये एनआरओ अदलिया दे रही है। अदलिया के अफराद जो है, मैं अदलिया को बख्शियत इंस्टीट्यूशन नहीं कह रहा, लेकिन अदलिया में ऐसे अफराद हैं जो उसको एनआरओ दे रहे हैं और एनआरओ ले रहा है। खास साहब इसी में ऐड कर लें, क्या हालात के पेश नज़र रियासत जो है वो एमरजेंसी की तरफ तो नहीं जा रही? ये फिलहाल कोई ऐसी बात हाँ साहब, ये 72 घंटे की जो कौम ने फिल्म देखी है ये जंगनुमा, इसमें एक शख्स जो जिसे गिरफ्तार किया गया और रिहाई तक वो मुतमिन नजर आया है, जबकि 12 जमातों की जो पीडीएम की हुकूमत है वो बुखलाहट का शिकार दिखाई दी। एक ही झंडा उसका मुतालबा आया है जो सुप्रीम कोर्ट में कि वो इलेक्शन चाहता है, सुप्रीम कोर्ट कहती है कि मुज़ाकरात करें। तो ये दोनों जो मुतालबे आए हैं उस तरफ से, इसमें हुकूमत का क्या मौका है? मुज़ाकरात तो ऑलरेडी भी हमने किए हैं। उनके जो बंदे मुज़ाकरात करने आए थे वो कहते हैं हम आपकी सारी बातों से एग्री करते हैं, हमारा लीडर नहीं एग्री करते, क्या करें, वो भी बेचारे लाचार। ऐसा इमरान खान साहब ने कल एक स्टेटमेंट दी थी अदालत में बैठ के। उन्होंने कहा था जी कि हमने अगर मैं इक़्तिदार में दोबारा आ गया तो मैं यकीन दिलाता हूँ कि किसी किस्म का जो आर्मी चीफ है उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करूंगा। आया कोई इनके अंदरूनी खानों को ऐसा कोई मामला तो नहीं चल रहा जो ये एक मैसेज ओपनली दे रहे हैं? लेकिन जो उन्होंने बाद में जो मैसेज दिया है जो उसके अंदर उन्होंने और दूसरी जुबान बोली। अगर आपको याद हो, उन्होंने कहा है जी कि इनको डर है कि मैं इक़्तिदार में आएगा तो ये हो जाएगा या वो हो जाएगा। तो ये शख्स जो है इसका तकब्बर देखें कि अभी इक़्तिदार में कहीं दूर दूर तक नामो निशान नहीं है इक़्तिदार का, और लोगों की जो है वो इसने पूरा जोर लगाया है। अक्टूबर आज से 1.5 साल 2 साल पहले, 2.25 साल 2.5 साल पहले इसने पूरा जोर लगाया है कि इसकी मर्जी का चीफ बने। जो इख्तिलाफात शुरू हुए ये जनरल प्रोग्राम बनाना चाहता था, और जो 2035 तक का जो प्रोग्राम था, 10 साल इसने हुक्मरानी करनी थी, और जो सिलसिले 2035 तक चलने थे वो सारे का सारा जो स्क्रिप्ट था, फिल्म जो है बन ही नहीं सकी उस स्क्रिप्ट के ऊपर, उसका दुख ले बैठा है। खास साहब एक तरफ ना आप कह रहे हैं, आपने कहा है ना कि इत्मीनान में बैठा हुआ है, आपने कहा इत्मीनान में बैठा है, कोई इत्मीनान वास्ते लवाजमात भी होंगे ने ना, बंदे फिर इत्मीनान आ जाता है, फिर लवाजमात देना। खास साहब इस वक्त ना माशरे में एक तलखी है और खौफ की फिजा जारी है, तो क्या रियासत जब फ्रूटफुल एक्शन क्यों नहीं ले रही इनके खिलाफ? की एक तरफ रियासत खड़ी है और दूसरी तरफ वो पूरी ताकत से ललकार है। ले रहे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, एक्शन तो लिया जा रहा है फ्रूटफुल जो है, लेकिन उसमें रुकावटें हैं। अदलिया के अफराद जो है उसमें रुकावट बन रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह ताला फ्रूटफुल जो है उसके जो खबरात हैं वो जरूर आएंगे। साहब आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस के स्टार्ट में बड़ी काबिल तस्लीम किस्म की जगह बातें की कि ये ज्यादातर चारदीवारी का तकद्दुस कमाल हुआ और बहुत ही आला तरफ का मुजाहरा किया, लेकिन यही जो चीजें हैं ये दोहराई गई थी लाहौर में चौधरी परवेज राय साहब के घर के ऊपर साथ चौधरी शिजात साहब के घर भी जो ना यह मामला हुआ था, उसके बारे में किसी किस्म का किसी ने कोई माजरत नहीं की, कोई कुछ नहीं किया, उसके बारे में कहते हैं? देखिए उसमें माजरत हुई है, मेरा ख्याल है आपके इल्म में नहीं है। बकायदा चीफ मिनिस्टर जो उनके घर में गया जाके माजरत कर, आपके इल्म में नहीं है, लेकिन उनके घर जाके मौसम नकवी साहब ने माजरत। असल कल आप मैं तो जहाँ भी ऑफिस करता हूँ, अगर वो मुझे इजाजत दें मैं उनके घर जाके माजरत करता हूँ। तो ये सियासत में ये रवायात इनको इन रवायात को जो जन्म देना जो है ना, वो मुल्क की सालमियत के लिए और हमारे मुआशरे की तबाही का बात है। अच्छा, कल एक वीडियो वायरल आपकी हुई है कि ड्यूरिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस आपको एक बावर्दी शख्स पर्ची देता है और उसी वक्त आप जो अपनी वो मेरा स्टाफ अफसर है जी, ये आज का बड़ा वो वायरल हुई है। स्टाफ अफसर है वो मेरा, ठीक हो गया। लेफ्टिनेंट कर्नल नजीर उनका नाम है, वो मेरा स्टाफ अफसर है। मुलाजम अगली दफा नाल है मैंने सियालकोट ही बता दीजिएगा, ये जो लोगों गुस्सा देखा गया आवाम के अंदर, आवाम ने मतलब इतना पारा हाई था कि कोई भी चीज नहीं देखी, इवन GHQ के अंदर दाखिल हो गए और भी इन्होंने
जो कहते हैं तोड़ फोड़ की है बहुत ज्यादा, तो क्या ये गुस्सा सिर्फ इमरान खान का था कि यहाँ जो हुकूमत की जानिब से वादे वफा नहीं हो सके महंगाई के और दीगर वो इमरान खान के से रिलेट कर गुस्सा करता था, बाकी और कोई वजह नहीं। अच्छा, ऐसा भी हमलों में ये भी सामने आया कि उसमें अफगान बशिंदे भी शामिल थे, अफगान बशिंदे भी शामिल थे। इस बारे में थोड़ी तालिबान जो है ना वो उसके हमायती हैं, उनकी ये हमायत करता है, उनको ला के इसने बसाया है, उसकी इमदाद जो है इसको इस वक्त जो है इसके मौजूद है, उन्हीं के नक्शे कदम पे चल रहा है। जी, खालिद साहब, ये बजट की भी आमद है और ये हुकूमती जो ना बड़े इशारे मेरे खुश किस्म के मिल रहे हैं कि आवाम को रिलीफ दिया जाएगा। आप समझते हैं कि इतना इस बजट में आवाम को रिलीफ मिलेगा? ये जो महंगाई के बारे में एक इमेज क्राइम हुआ है ये पीडीएम गवर्नमेंट का, कि कल को आवाम में इसका असर जाहिर हो जाएगा, ऐसी है कोई बात? हम कोशिश तो करेंगे, बाकी जो अलग है हम कोशिश करेंगे कि आवाम को बिल्कुल 100% रिलीफ दी जाएगी इंशाल्लाह। और जो इस वक्त माशी सूरत हाल है उसका असर ज़ाहिर करने के लिए आम इंसान पे, हमारे जो मिडिल क्लास है या लोअर मिडिल क्लास है या डेली वेजेस वाला तबका है उसको रिलीफ दी जाएगी। इस बात का पूरी तरह एहसास है कि इस वक्त रिलीफ की जरूरत है। बहुत शुक्रिया। अच्छा, मरियम नवाज का बयान था कि ये जो शख्स है ये बेसिकली जो जवान पार्क है वहाँ से तरबियत याफ्ता है, जो वहाँ ने तरबियत की है। फिर उन्होंने जो है ये हमले जो किए हैं कोर्ट मॉडल हाउसिंग में, जबकि जो जानो माल की तहफ़्फ़ुज़ जो है आवाम को देने वाली पुलिस जो है वो रात के तरीके में लोगों के घरों में जो हमले करती रही है, इसमें क्या आप समझते हैं कि ये जो हुकूमत है वो बिल्कुल नाअहल है और जो पंजाब गवर्नमेंट है, और क्या जो इस्तेजाज होते हैं तो यही जो पुलिस ये जो जवान होते हैं ये शेलिंग करके इनको मुंतशिर कर दे, वहाँ पे ऐसा मुमकिन नहीं किया गया? किस पे? ये जो कोर्ट कमांडर के जो गाड़ी में हमला हुआ, देखिए वहाँ पे तो फौज भी मौजूद थी, लेकिन अगर वहाँ पे ऐसा अमल किया जाता, ब्लड शेड हो जाता, इंसानी जानों के ज़िया को बचाया गया है, नहीं तो वहाँ भी अमल किया जा सकता था। इंसानी ज़िया को बचाया गया है और पुलिस ने भी जो कई दिन जो है जंग लड़ी है ज़मान पाक में जाके, और असला इस्तेमाल नहीं किया, असला उनको नहीं दिया गया, ना उसने उन्होंने इस्तेमाल किया है, वो भी इसलिए कि इंसानी जानों का ज़िया ना हो। ये हमने जो है एक रिस्ट्रेंट जो है अप्लाई किया है, एक जब्त का मुजाहरा किया है कि हमने पुलिस को जो है इस किस्म के हथियारों से भी लेस नहीं किया, और फौज भी फायर कर सकती थी, उनके गार्ड भी फायर कर सकते थे, लेकिन फिर जो इमरान खान चाहता है फिर वो था। इमरान खान तो चाहता है खून खराबा हो, जो उसके जो है कुर्बानी का बकरा बने उसके वर्कर जो है उनकी जानें ज़ाया हों, ताकि ये उनकी लाशों के ऊपर, उनके जनाजों के ऊपर अपनी सियासत कर सकें। आपका मतलब है कि हम उसके हाथों में खेलें। भाई साहब, आखिरी सवाल है, आपने आज अपने सियासी मुखालफिन जो है उनके साथ अज़हार हमदर्दी किया भी, जब आप पाबंदी सलासल थे तो क्या वो भी पैगाम ऐसे देते थे कि नहीं, मुझे उससे कोई गर्ज नहीं है। मैं जो मेरी ट्रेनिंग है, मेरे घर की, मेरे वालदैन की जो ट्रेनिंग है मैं उसमें, और जो मुझे मेरी सियासत जो है ट्रेनिंग देती है, मैं बिल्कुल सिंसेरिटी के साथ, अगर वो चाहेंगे, अगर वो मुनासिब समझेंगे, इजाज़त देंगे, मैं उनके तमाम के घरों में जाकर माफी मांगूंगा। बहुत शुक्रिया। थैंक यू।